बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज बड़ा अहम दिन है। अहम दिन इसलिए है कि आज जो यकीन दहानियां करवा रहे थे, गारंटियां दे रहे थे, पंजाब के अंदर उन्होंने वजीर आला लॉन्च करना है। और वजीर आला कौन सा लॉन्च करना है उन्होंने, और वो वजीर आला लॉन्च करना है उन्होंने मोहसिन नकवी साहब को। मैं आपको एक बड़े सीनियर सहाफी का ट्वीट पढ़ के सुना देता हूं जो बोल न्यूज को कवर करते हैं, और इससे पहले वो समा के अंदर काम कर रहे थे, अब्बास शब्बीर साहब। उन्होंने लिखा, आज सुबह 10 बजे इत्तलात हैं कि निगरान वजीर आला पंजाब के मामले पर इलेक्शन कमीशन से शहबाज हुकूमत के मामलात तय हो गए हैं और मैच फिक्स है। ये बात ठीक है। लोग जिस तरह से कैंपेन चला रहे हैं, उनका मीडिया हाउस कैंपेन चला रहा है, फिर पैकेजेस चलाए जा रहे हैं, जितने टाउट सहाफी हैं वो इस बुनियाद के ऊपर मोहसिन नकवी को, और मोहसिन नकवी साहब पीपल्स पार्टी के बहुत क्लोज हैं, बहुत करीब हैं। आप उनके चैनल की कवरेज देख लीजिए, वो सारी बातें हैं। अच्छा, इस सारे मामले को लेके कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, और आज कल इमरान खान ने बता दिया था कि निगरान वजीर आला पंजाब के लिए जरदारी के फ्रंटमैन का नाम दिया गया। और सबसे बड़ी बदकिस्मती नून लीग की क्या होगी कि इतने बड़े सूबे के अंदर उनके पास एक ऐसा शख्स नहीं है जिसका नाम वो वजीर आला पंजाब के लिए देके आज पंजाब के वजीर आला के तौर पे उसका इंतखाब करवा सकते। देखिए, इमरान खान के सूबे के अंदर उन्होंने ऑपोजिशन ने एक अच्छा नाम दिया, तो क्या इमरान खान ने उस नाम को तस्लीम नहीं किया? आजम खान साहब संभाल चुके हैं वजीर आला का मनसब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। इसका मतलब है पंजाब में नून लीग का मसला है। अगर हम तहरीक इंसाफ का मसला कहते तो फिर खैबर पख्तूनख्वा में ये ना होता। अच्छा, आगे चलते हैं। अब दो कार्ड्स हैं जो इस वक्त खेले गए हैं, जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। पहली बात यह है कि बताया गया है कि निगरान वजीर आला जो आने वाले हैं, जो गालिब इम्कान जिनका है, मोहसिन नकवी साहब, वो बड़े क्रेडिबल, बड़े सीजन जर्नलिस्ट हैं, बड़े फॉरेन क्वालिफाइड हैं। अब उन साहब का एक जो लेटर सामने आया है उससे आपको अंदाजा होगा। ये लेटर जो है उनका एक नैब के हवाले से है, और उस नैब के केस के हवाले से बताया गया है कि उनके ऊपर यह केस लिखा गया था, और 2010, आज से 12-13 साल पहले, यानी आपने ये नहीं समझना कि उनको नॉमिनेट करने वाले ही सिर्फ नैब के अंदर रिक्वायर्ड थे या वहां पे वांटेड थे, बल्कि दूसरी शख्सियात भी ये सारी की सारी नैब वाली ही हैं। तो इनका क्राइटेरिया, जैसे आमतौर पे किसी की प्रोफाइल आती है तो देखा जाता है कि इसकी सर्विसेज के अंदर क्या है, तो यहां पे देखना यह है कि यह कितना नैब के अंदर है, कितने इसके ऊपर दीगर इल्जामात है। मैं तो आपके सामने रख देता हूं। अब मैं आपको बताता हूं कि उन्होंने लिखा है, टू दी चेयरमैन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो इस्लामाबाद, रिक्वेस्ट फॉर एक्सेप्टेंस ऑफ वॉलंटरी रिटर्न, यानी आमतौर पे आप जिसको नैब का प्ली बारगेन कहते हैं वो है। और उन्होंने ये बताया है कि उनके हवाले से एक 3.5 मिलियन की जो अमाउंट है उस हवाले से बताया गया है, और यानी तकरीबन आप इसको 35 लाख रुपया उन्होंने अदा किया, और ये कहा कि वो ना सिर्फ सरेंडर करते हैं बल्कि इस हवाले से उन्होंने अपना केस जो है, जिसका मतलब ये है कि ये भी नैबज़दा शख्सियत है, और इसी वजह से शायद उनको छुटकारा मिला, या शायद इसीलिए उनका नाम आया है कि चलिए ये भी तो हम जैसा ही है, चलिए ये भी तो कहीं ना कहीं इसका नाम आया हुआ है, तो इसी वजह से। अब दूसरे नंबर के ऊपर एक और जो काम किया गया है, दूसरा काम यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्लिमानी पार्टी के मेंबर्स थे जिन्होंने मोहसिन नकवी साहब के नाम के ऊपर एतराज किया, उन्होंने इन राइटिंग तहरीरी तौर पे मोहसिन नकवी साहब के मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को बता दिया है कि भाई ये एतराजात हैं। ये अलग बात है कि मैं मजहबी एतराजात के ऊपर बात नहीं करूंगा। इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब ने खुद से पहले वीडियो जारी की, फिर कहा मेरी वीडियो नहीं है। उनको किसने यकीन दहानी करवाई कि जी मोहसिन नकवी साहब के आपके मसाइल हल, वो मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता। मैं ये इस पे जाना चाहता हूं कि अब दूसरे नंबर के ऊपर तहरीक इंसाफ ने तहरीरी तौर पे बता दिया है कि हमें ये शख्स पंजाब के अंदर काबिल कबूल नहीं है। अगर आप पंजाब में लेके आएंगे तो फिर जारी बात है गड़बड़ी है, फिर आपने वो खराबी करनी है, तो खराबी करने में तो कोई मसला नहीं है। लेकिन तहरीक इंसाफ ने तहरीरी तौर पे मोहसिन नकवी के नाम के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर एतराज उठा दिया है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज शाम 6 बजे इजलास तलब कर रखा है, और उस इजलास के बाद शाम 7 बजे आज पंजाब के वजीर आला का नाम दे दिया जाएगा, क्योंकि आज आखिरी रोज है, और आखिरी रोज के बाद अब ये मामला अपने मंतकी अंजाम को पहुंचता हुआ हमें नजर आ रहा है। अब दूसरे नंबर के ऊपर जो मैं आपको खबर देना चाहता हूं वो
خبر اسٹیبلشمنٹ سے متعلق ہے. عمران خان نے کہا کہ دیکھیں جنرل باجوہ کے جانے کے بعد بھی اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نہیں ہوئی. اس کے بعد اب اسٹیبلشمنٹ ان کو لے کے تو آئی ہے, لیکن لانے کے بعد کیسا تجربہ ہے, نہ اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ آ رہی ہے نہ ان کو سمجھ آ رہی ہے, کیونکہ ہر چیز پلے پڑ گئی ہے اور کرے تو کرے کیا. اجاز الحق صاحب نے جس طرح یہ پہلے خبر دی کہ اس مہینے کے آخر میں ہر قیمت کے اوپر ہر صورت عمران خان کو ڈسکوالیفائی کیا جانا ہے, اور اجاز الحق اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہے, ضیاء الحق کے صاحبزادے ہیں وہ, تو اب بتایا گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اب کانوں کو ہاتھ لگا رہی ہے کہ ہم کن کو لے آئے ہیں. میں بتا دیتا ہوں کن کو لے کے آئے ہیں. ان کو لے کے آئے ہیں ملک اس وقت دیوالیہ ہو رہا ہے. میں اس ملک کی اشرافیہ کا آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کہا جاتا ہے جی مشکل فیصلے کرنے ہیں, وہ مشکل فیصلے آپ کے لیے ہیں, وہ مشکل فیصلے میرے لیے ہیں. پہلی خبر سن لیجئے. اگر لاہور مال روڈ کے اوپر آپ نے جم خانہ دیکھا ہو, بڑا پاپولر ہے. آصف چودھری صاحب کا دعویٰ یہ ہے کہ لاہور کا سب سے ایلیٹ کلاس کا لاہور جم خانہ کلب مال روڈ پر 1030 کنال سرکاری زمین پر واقع ہے. یعنی یہاں پہ جو اشرافیہ بیٹھتی ہے, یہ جو انجوائے کرتے ہیں, جہاں پہ شاید غریب آدمی عام آدمی کو داخلے کی بھی اجازت نہیں ہے. اگر آپ کو کہیں کبھی جانے کا اتفاق وہاں پہ ہوا وہ لوگ کہاں کیسے وہاں پہ بیٹھتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا انڈیا پاکستان کی جنگ کے دوران ان کا جی ہم لاہور کے جم خانہ کے اندر جا کے ناشتہ کریں گے. یہ وہی جم خانہ ایک اشرافیہ کا اڈا ہے. گزشتہ روز عدالت میں انکشاف ہوا ہے کہ یہ کلب 50 سالہ لیز کے معاہدے کے تحت سرکاری خزانے میں سالانہ 5,000 روپے جمع کروا رہے ہیں. یعنی 1030 کنال جو ہے, ایک کنال کا میرے خیال ہے 5 روپے سے بھی کم ایک سال کا لیز ہے. اور یہ کس نے دیا؟ اشرافیہ نے دیا. کس کے لیے دیا؟ اشرافیہ کے لیے دیا. چلیے آصف چودھری صاحب کا یہ کلیم اپنی جگہ پہ. اگلی خبر بھی آپ کو دیتے ہیں. ذوالفقار صاحب نے اس طرح ایک اسلام آباد کا کلب بھی ہے, وہ بھی اسی طرح کا اشرافیہ کا اڈا ہے. اس کے حوالے سے ذوالفقار احمد صاحب نے لکھا ہے کہ اسلام آباد کلب ہیز 353 ایکڑز, یعنی ایک ایکڑ کے اندر 8 کنال ہوتے ہیں. اب اس کو سمجھ لیجئے کہ یہ لاہور کے جم خانہ کلب سے ڈبل ہے, ڈبل سے بھی زیادہ ہے. اب 303 مطلب کہ اس کا آپ کر لیجئے کوئی 2800 کنال کا یہ علاقہ رقبہ بنتا ہے. لاہور والا 1030 کنال, یہ 2800 کنال ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ گورنمنٹ کو کتنا اس کا سالانہ لیز کے اوپر دیا جا رہا ہے؟ 27,000 روپے. یعنی یہ تھوڑا سا ریٹ زیادہ ہے, آپ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ 2400 ہے تو اس کو آپ 100 سے ذرا زیادہ چلی جائے گی. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اس ملک کی اشرافیہ کو جن کو وہ لے کے آئے. اگلی خبر سن لیجئے. ہمیں بتایا جا رہا ہے جی مشکل فیصلے ہیں اور ہم نے امپورٹس بند کر دی ہیں, لیکن پچھلے 6 مہینوں کے دوران اس ملک کے اشرافیہ نے جب آپ کے اوپر مشکل فیصلوں کی صورت میں کبھی گیس مہنگی کی جاتی ہے, کبھی پیٹرول مہنگا کیا جاتا ہے, کبھی کسی اور چیز کے اوپر پابندی لگائی جاتی ہے, 6 مہینے میں $1 ارب کی لگژری گاڑیاں صرف اس اشرافیہ نے منگائی ہیں. اور صرف پچھلے ماہ یعنی یہ جو مہینہ گزرا ہے, اس مہینے کے اندر $52,32,000 کی گاڑیاں امپورٹ کی گئی ہیں. لیکن ہاں دوائیوں, دالوں اور جو پولٹری فیڈ کی ایلسیز ہیں وہ کھولنے کے پیسے نہیں ہیں. ہاں اشرافیہ کے لیے BMW, مرسیڈیز چلنی چاہیے, ان کے لیے بہت ضروری ہے. اور میڈیا 2 نمبری کر رہا ہے. میں آپ کے سامنے یہ دکھانا چاہتا ہوں, یہ جنگ اخبار کا آج کا فرنٹ پیج ہے, جس میں سب سے بڑی خبر کیا لکھی گئی ہے؟ سب سے بڑی خبر لکھی گئی ہے عمران خان کا ایک اور اعتراف, اپنے اسپتال کے فنڈ سے نجی ہاؤسنگ پروجیکٹ میں سرمایہ کاری کی رقم واپس آ گئی, معاملہ ختم پیٹی. حالانکہ یہ کسی قسم کا کوئی بھی اعتراف نہیں ہے جس کو آپ یہ کہیں کہ جی کو بہت بڑا کیا ہے. مثلا آپ کے پاس کچھ ہوں تو آپ یہ کرتے ہیں, اس کو انویسٹ کرتے ہیں. میں آپ کو یاد کروانا چاہتا ہوں کہ جب ڈیم فنڈ سپریم کورٹ نے جمع کیا تو اس کو بھی انویسٹمنٹ میں لگایا گیا. کیوں؟ مثلا آپ کے پاس ایک پیسہ پڑا ہوا 1 لاکھ روپیہ, وہ پڑا رہے گا, اس کا نہ تو کوئی فائدہ نہ نقصان, تو آپ انویسٹ کریں گے تو کچھ کما لیں گے اس کے اوپر, تو آپ ادارے کی بہتری کرتے ہیں. لیکن وہ نہیں, وہ یہ اس چیز کو لے کے نہیں کرے گا. اگلی خبر ذرا سن لیجئے, وہ ہے چوری نثار سے متعلق. چوری نثار نے صحافیوں سے متعلق کوئی بات چیت کی ہے, ان سے گفتگو کی آف دی ریکارڈ, اور انہوں نے کہا جی میرے نون لیگ سے رابطے ہیں, لیکن فی الحال میں پارٹی جوائن کرنے کا فیصلہ نہیں کروں گا. پھر ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ عمران خان کو جوائن کریں گے؟ ان کا جی عمران خان سے میرے بڑے قریبی تعلقات ہیں, لیکن اگر میں پی ٹی آئی کو جوائن کروں تو میری ذاتی دوستی متاثر ہوگی. جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو جوائن بھی شاید نہیں کر رہے, اور پی ٹی آئی کو جوائن کرنے میں کوئی زیادہ انٹرسٹڈ بھی دکھائی نہیں دے رہے. لیکن ایک بات ضرور انہوں نے بتائی ہے, عمران خان ان کو پہلے بھی کہتے رہے ہیں, حتیٰ کہ جب وہ بطور وزیر اعظم ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہوئی اور اس کی تصدیق بھی ہوئی. تو خبر یہ ہے
کہ وہ قومی اور صوبائی اسمبلی کے حلقوں کے اوپر آزادانہ حیثیت کے اندر الیکشن لڑیں گے. اب دیکھ لیتے ہیں جی چوہری نثار نے اگر پچھلی بار کوئی رول نہیں پلے کر پایا تو اس بار کیا کر لیتے ہیں یہ بھی معلوم ہو جائے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.